अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी फौज को वेनेजुएला पर हमला करने की इजाज़त दी, जिसके बाद वेनेजुएला के दारुल हुकूमत में फौजी ऑपरेशन के नतीजे में सदर मादुरो और उनकी अहलिया को गिरफ्तार करके अमेरिका मुंतकिल कर दिया गया। इस कार्रवाई के बाद सदर ट्रंप ने वेनेजुएला की नायब सदर को धमकी देते हुए कहा कि अगर उन्होंने भी ठीक से काम ना किया तो वो मादुरो से भी ज़्यादा इबरतनाक अंजाम देखेंगी। जबकि ट्रंप ने क्यूबा के हवाले से भी बात करते हुए इशारा दिया कि वहाँ भी मुमकिन तौर पर रजीम चेंज हो सकती है। आलमी सतह पर नई ग्रेट गेम का आगाज हो गया। क्यूबा के अलावा भी कई ममालिक जैसा कि ग्रीनलैंड और मैक्सिको पर भी अमेरिकी हमले के खदशे का इजहार किया जा रहा है। सदर ट्रंप, जो कल तक अमन का नोबेल इनाम लेने के लिए तगोदो कर रहे थे और कई ममालिक में जंगबंदी कराने का क्रेडिट भी लेते थे, वो अब बजाते खुद दूसरे ममालिक की सालमियत और खुद मुख्तारी के खिलाफ जाकर हमलों की इजाज़त दे रहे हैं। पाकिस्तान जहां अमेरिका का इत्तेहादी है, वहीं मशरिक़ वस्ता का मजबूत तरीन मुल्क भी बन चुका है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर फिर से सर उठा रही है। हमारे हमसाया मुल्क अफगानिस्तान की सरजमीन का अदम इंतहा पसंद तंजीमें हमारे खिलाफ ही इस्तेमाल कर रही हैं। आए दिन सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं, जिसमें अवाम और सिक्योरिटी पर मामूल एहलकार जान की कुर्बानियाँ दे रहे हैं। आज भी कराची में दहशतगर्दी की एक बड़ी कार्रवाई को नाकाम बना दिया गया। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक बल्दिया रईस गोट में कार्रवाई करके 4 टन से ज्यादा धमाका खेज मवाद बरामद किया गया। हुकाम के मुताबिक दहशतगर्दों ने ट्रक में धमाका खेज मवाद भरकर आई चुंदरीगढ़ रोड पर दहशतगर्दी का मंसूबा बनाया था, जिसे बर वक्त कार्रवाई करते हुए नाकाम बना दिया गया है। दूसरी जानिब इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप की रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि शिद्दत पसंदों का कोई बड़ा हमला पाकिस्तान और हमसाया ममालिक के दरमियान तवाज़ुन को भी बिगाड़ सकता है। अगर किसी भी दहशतगर्दी की कार्रवाई के ताने बाने अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द ग्रुप्स तक पहुंचे तो पाकिस्तान सख्त रद्द-ए-अमल देने के लिए तैयार है। इस वक्त जब दुनिया जंगों के दरवाजे पर खड़ी है कि कभी भी और किसी भी मुल्क में जंग शुरू हो सकती है, वहां पाकिस्तान अपने महले वकू और दहशतगर्दी की नई लहर के सामने किसी नई जंग से कितना दूर खड़ा है। इस सूरत हाल पर बात करेंगे। मैं ज्वाइन किया है सिक्योरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा ने, इनके साथ साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब भी दिफाई तज़किया में ज्वाइन कर चुके। दोनों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मारिया साहिबा, ये जो अमेरिका ने वेनेजुएला के साथ किया है और साउथ अमेरिका के दीगर ममालिक भी इस वक्त गैर महसूस कर रहे हैं, इसे एक तो कैसे देखती है? क्योंकि इल्ज़ाम कुछ और था, कहानी कुछ और निकली, तो क्या हम यूं समझें कि ये एक अनसेड वॉर है और ये एक नया पैरामीटर सेट कर दिया गया है? फरवा, आपने जो सवाल वो एक इस तरह से इस वक्त दुनिया में जो बदलते हुए हालात हैं, उसमें जो ताकत और रियासत की जो ताकत है और बिलखसूस बैनुल-अक़वामी सिस्टम में उस ताकत का जो इस्तेमाल है, उसके नए असूल को वाज़े कर रहे हैं। पहली बात तो ये है कि अब जंग के अंदर कोई असूल नहीं है, ये पहली बात है और ये पहली वजाहत है। दूसरे ये कि अगर आप ये ताकत समझते हैं कि आपके पास मौजूद है और आपने जो आपके दाखिली कवानीन हैं उनको आप इस सतह पे ले आए कि जो आप समझते हैं कि वो आपके जो बैरूनी खदशात हैं या बैरूनी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनका दिफा आप अपनी दाखिली जो है लॉस के ज़रिए कर सकते हैं, यानी कि डोमेस्टिक लॉस के ज़रिए कर सकते हैं, तो आप वो करें। यही वजह है कि अमेरिका ने इस दफ़ा बड़ा गैर जो है अनहोनी किस्म की हरकत की है कि जहाँ उन्होंने दूसरे मुल्क के एक सदर को जिनके खिलाफ उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनको वो ना सिर्फ उन्होंने एक ऑपरेशन किया, मिलिट्री ऑपरेशन करके उनको वो अमेरिका ले आए और अब उनके ऊपर वो कानूनी कार्रवाई करेंगे। यानी कि एक तरह से उन्होंने वेनेजुएला को अपनी रियासत के तौर के ऊपर ज़ब्त कर लिया, क्योंकि सिर्फ आप अपनी रियासत के अंदर ये काम कर सकते हैं कि जहाँ किसी बाशिंदे को उठाएं और उसके बाद उसके खिलाफ अपने जो डोमेस्टिक कवानीन है उनको जो है लागू करें। दूसरी तरफ जो चीज़ नज़र आ रही है वो ये है कि ये अमेरिका की तरफ से एक बहुत डेस्परेट और एक बहुत ख़तरनाक खेल है, क्योंकि असल मसला सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि वहाँ से मंशियात या वहाँ से तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं। असल मसला ये है कि वहाँ जो ऑयल का जो रिसोर्सेज हैं, वहाँ जो अमेरिकन कंपनीज़ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो उनका ख्याल है कि उन्होंने वेनेजुएला की जो ऑयल है इंडस्ट्री है उसके अंदर जो जितने पैसे डाले थे वो उनको वापस नहीं पहुँच रहे हैं और वो डी डॉलराइजेशन की तरफ जा रहे थे, तो उसको रोकने की कोशिश है। लेकिन जहाँ ये अमेरिका की एक तरह से जंग, जैसे कि आपने कहा ग्रीनलैंड और मैक्सिको इन तमाम चीज़ों के ऊपर है, तो ये अमेरिका की ट्रेड और उनकी तिजारत और उनके तहफ़्फ़ुज़ात के साथ उनके जो नए रिसोर्सेज हैं, ऑयल रिसोर्सेज, उन सबको महफूज करने की एक कोशिश है कि वो चीन या रूस के हाथ में चले जाएँ। लेकिन दूसरी तरफ जो आपने वजाहत की, मैं उसकी जो है एक तरह से
اور مطلب اس کی تھوڑی سی اگر آپ اسی اصول کی تشریح اگر افغانستان میں کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو کہیں بھی کسی بھی ملک میں داخلی طور پہ یہ نظر آتا ہے کہ وہ آپ کے ملک میں دہشت گردی کر رہے ہیں، Could وہ be منشیات threatening, فروشی میں ملوث ہیں، وہ ہیومن رائٹس میں تھریٹننگ ہے، تو آپ اپنی طاقت کی استعمال، اور اگر آپ کی طاقت مضبوط ہے تو آپ ملٹری آپریشن کے ذریعے ان کے اس لیڈرز کو ابڈکٹ کر واپس اپنے ملک میں لے کے آ کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ کل اگر ہم نے افغانستان کے ساتھ یہ کام کرنا ہے اور اگر ہم یہ کام کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور ہماری عسکری طاقت اتنی ہے تو ہم بھی یہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک لحاظ سے آپ نے پورا جو گلوبل سسٹم ہے اور جو گلوبل تشریح ہے اس کی نفی کر دی ہے۔ دوسری سب سے ان تمام چیزوں کے بیچ میں جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ابھی تک کوئی واضح جو ہے نا انٹرنیشنل جواب نہیں آیا آپ کو مادورا کے لحاظ سے۔ ہر کسی نے اس کے بارے میں بات تو ضرور کی ہے، لیکن جو وینزویلن جو انٹرسٹ ہیں، جو تحفظات ہیں، جو اس کی امپلیکیشنز ہیں، ان کی کوئی وضاحت آپ کو نظر نہیں آ رہی۔ اور اس سے بھی بڑھ کے سب سے بڑی بات یہ کہ جو پیناما کینال کے پاس سے جو آئل نکل رہا ہے، جو گزر رہا ہے، اس کو کیسے استعمال کیا جائے گا، کیونکہ پیناما کینال جو واپس پہلے امریکہ کے پاس تھی، اب وہ امریکہ کے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اور امریکہ کے ہاتھ سے نکلنے کے بعد اب اگر اس کے اندر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ روس کی جو کمپنیاں ہیں انہوں نے وینزویلا کے جو آئل ہے اس کے اندر شیئر ہولڈرز بن گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ چینی کمپنیاں بھی جو ہیں ایسے کریں گی۔ 2 امریکن جو کامبیٹ ہیلی کاپٹرز ہیں، یا ان کے آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں، انہوں نے وینزویلا کی جو 2 شپس ہیں ان کو روکا ہے بین الاقوامی یا ہائی سیز کے اندر، جو بین الاقوامی قوانین کے خلاف ہے، بین الاقوامی شپنگ لائنز کے خلاف ہے، یعنی کہ جو لا آف دا سی کے خلاف ہے، لیکن انہوں نے یہ کام کیا۔ اب اس طرف اگر امریکہ نے کیا ہے اور دوسری طرف دنیا میں کہیں اور سے باقی ممالک بھی اسی بیسس پہ یہ کام کرتے ہیں، تو آپ کے پاس ایک نیا فیز آنے لگا ہے دنیا میں جو ٹوٹل کیوس کی طرف جائے گا، کیونکہ جب کوئی سسٹم نہیں ہے، کوئی پاور، کہتے ہیں نا کہ پاور از گوئنگ ٹو بی دی اونلی ڈٹرمنٹ، یعنی کہ طاقت کی بنیاد پہ آپ نے تمام فیصلے کرنے ہیں، تو پھر آپ ان کو کس جگہ پہ روکیں گے، کیسے روکیں گے، اور آپ امن کو کیسے قائم کریں گے۔ یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اٹ از دی اینڈ آف دی امریکن سینچری، لیکن ساتھ ہی ساتھ اٹ از گوئنگ ٹو بی اے ویری ڈسٹرکٹیو، مطلب بہت مشکل قسم کے آپ ایک جو ہے ٹائم میں سے گزرنے لگے ہیں۔ ایگزیکٹلی، اور ویری انٹرسٹنگلی جو آپ نے تجزیہ دیا ہے اباؤٹ افغانستان ایز ویل کی نیا ایک پیرامیٹر شاید سیٹ ہو گیا ہوا ہے۔ بریگیڈیئر صاحب، ایک تو ظاہر ہے کہ میں آپ کی رائے تو اس پہ جاننا چاہوں گی، ساتھ سوال بھی ایک لے لیں جو ڈاکٹر ماریہ صاحبہ نے بھی گفتگو کی ہے، I'm sure you've heard it۔ یہ جو پیس کے چکر میں نوبل انعام حاصل کرنے کی تگ و دو میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ the world has become more chaotic، تو ایک تو اس کا آپ صد باب کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ڈو یو تھنک کہ یہ جو پیراڈائم شفٹ ہو رہا ہے اس میں بھی چائنا اور رشیا کا تو اپنا آلریڈی حصہ چل رہا ہے یوکرین وار کے اندر بھی، اور وہ بھی دھمکی لگا رہے ہیں یورپ کو بار بار، تو وڈ اٹ بی مور کیوٹک؟ اس کا کوئی حل ہے؟ اینڈ پلس ان کے اپنے اخبارات، امریکی اخبارات، برطانوی اخبارات، جریدے تنقید کر رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں جو کچھ ہوا تھا عرب اسپرنگ کے بعد، اس سے ہمیں سیکھنا چاہیے تھا، اٹس ناٹ 2003 اور 2006، تو ہاؤ ڈو یو کمپیئر دیٹ؟ بہت بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں دنیا میں اگر آپ دیکھیے نا تو جو طاقت یا طاقت تو میں اس کو کم کہوں گا، بدماشی زیادہ کہوں گا، اس کے ذریعے جو فیصلے کرنے کی ریت ہے وہ تو امریکہ نے بہت پہلے ڈال دی تھی، اور امریکہ نے ہی ڈالی، کیونکہ ویتنام وار بھی امریکہ نے شروع کی تھی، اور اس کے بعد جو امریکن کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ آپ کو پتہ ہے، اور افغانستان کے اندر تاریخ میں بہت بڑا داغ ہے امریکیوں پہ ویتنام وار۔ جی ہاں، تو آپ نارتھ ساؤتھ کوریا کی جنگ آپ دیکھ لیجئے، اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے 38 پیرلل پہ کیا ہوا تھا، پھر افغانستان 9/11 کے اندر تو کوئی افغانی نہیں تھا، بٹ واٹ ہیپنڈ کہ انہوں نے 9/11 میں بجائے اس کے کہ ان ملکوں میں جاتے جن کے لوگوں نے وہ فالس فلیگ آپریشن میں جن کا نام لے رہے تھے، جو سیلف کنسیو تھا، جس میں موساد اور CIA انوالو تھی، وہ جا کے افغانستان کے اندر لینڈ کر دیا، بیکاز دے وانٹیڈ ٹو پٹ فوڈ بوٹس آن گراؤنڈ۔ انہوں نے افغانستان کو تباہ و برباد کرنا تھا، اور پھر ایک امریکنز کو ایک دھوکہ دینا تھا کہ دیکھو جی اسامہ بن لادن نو مارتا۔ تو بات یہ ہے کہ اس چیز کا تو امریکہ نے بہت پہلے، اور اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن، جس کو سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد بنایا گیا تھا کہ دنیا میں وہ امن قائم کرے گی، اس کو تو بھی امریکنز اور یہ جو بڑی طاقتیں یہ استعمال کرتی ہیں جنگوں کی چٹ لینے کے لیے۔ یعنی اگر اس میں امن ہی قائم کرنا ہوتا تو میرا خیال سے یہ غزہ والا ایشو ہی نہ ہوتا، اگر امن قائم کرنا ہوتا تو کشمیر والا ایشو حل ہو جاتا، اگر امن قائم کرنا ہوتا تو پھر تو اس کے وجود کے باہر بننے کے بعد یہ اس طرح کا معاملہ ہی نہ ہوتا جو کچھ گلف میں، مڈل ایسٹ میں
करेक्टिंग, मिडिल ईस्ट में जो कुछ हुआ है वो ना होता तो उसके तो एक्चुअली बहुत सारे सवालिया निशान खड़े हैं कि वो बनाई किस लिए गई थी और क्यों हुई थी, वेरी करेक्ट। बट इसके साथ एक और भी पॉइंट है और वो ये है कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं ये तो दावेदार थे कि मैं अगर होता बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की जगह मेरी एडमिनिस्ट्रेशन होती, मैं होता तो मैं तो यूक्रेन और रशिया की वॉर भी ना होने देता। बट वो भी अनसॉल्व्ड अनरिजॉल्व वहाँ खड़ी है और एक नया कट्टा खुल जाता है, तो ये कहाँ जाएंगी चीज़ें? उसने ये भी तो कहा था ना कि मैं आऊंगा तो एक दिन में रशिया और यूक्रेन की वॉर बंद करा दूंगा, तो वो तो बंद नहीं हुई। रशिया ने तो मिलने से इनकार कर दिया, फिर मिला भी तो वो जो मुलाकात भी हुई उसमें क्या बातचीत हुई थी। तो बात ये है कि असल में इस ये तमाम प्रॉब्लम की जो जड़ है ना उसको अगर आप बड़ी माइन्यूटली देखेंगी और सिर्फ इसको आइसोलेटेड इंसिडेंट के तौर पे ना लीजिएगा वेनेजुएला को, इसको लिंक कर दीजिएगा सोमाली लैंड से, इसको लिंक कर दीजिएगा आप यमन में जो कुछ हो रहा है, और इसको लिंक करिएगा इजराइल, यूएई और अमेरिका के करैक्टर से, और इसको लिंक कर दीजिएगा आप ज़ियोनिज्म से और ज़ियोनिस्ट टेंडेंसी से लिंक कर दीजिएगा, इसको लिंक कर दीजिएगा नेतन्याहू से, क्योंकि अभी आपने देखा था कि नेतन्याहू और ट्रंप की मीटिंग हुई थी तो सबसे पहली स्टेटमेंट ईरान के खिलाफ आई थी। और अभी टीवी और पे बल्कि उन्होंने अभी रिसेंटली कहा है कि मैं ईरान में जो लोग एहतजाज कर रहे हैं उनका हामी हूँ। अंदाज़ा करें डॉक्टर मारिया साहिबा कि एक ऐसा शख्स जिसके ऊपर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बड़े पैमाने पर कत्ल गारत करने का इल्ज़ाम हो, जो कसूरवार हो, वो लोगों को अब बताएगा कि मैं किसके साथ खड़ा हूँ, हिमायती हूँ। बट अगेन इस ट्राइका का तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं, बट एक और सिचुएशन है वो ये है कि चीन और रशिया, क्या इसे जो भी वेनेजुएला में हुआ है, एक तो इससे क्या बाकी साउथ अमेरिका के जो ममालिक गैर महसूस कर रहे हैं वो ठीक महसूस कर रहे हैं, एक तो इसका जवाब दीजिएगा। दूसरा ये कि चीन और रशिया का मौक़िफ़ आप कैसा देख रही हैं, उनका क्या स्टांस होना चाहिए, क्या होगा? देखें, दुनिया में जब भी तब्दीली आई है तो दो ज़रियों से आई है। या तो वो ये जिस वक्त जंगें हुई हैं, यानी कि वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2, उसके बाद जो इंटरनेशनल सिस्टम था उसमें एक बहुत इम्पैक्ट आया। वर्ल्ड वॉर 1 के बाद आपके पास सारी दुनिया में जो है डीकोलोनाइजेशन की लहर पकड़ी गई, और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद आपके पास जो करंट इंटरनेशनल सिस्टम है वो उसकी बुनियाद रखी गई, जिसमें एक तरफ लिबरल ऑर्डर, रूल ऑफ लॉ, स्टेट सॉवरेनिटी, इस तरह की तमाम चीज़ें, और दूसरी तरफ डीकोलोनाइजेशन का जो प्रोसेस था जो वर्ल्ड वॉर 1 के साथ शुरू हुआ था वो वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर जाके एक तरह से इख्तिताम पजीर हुआ। यानी कि दो बड़ी आलमी जंगों के बाद आपने एक नया सिस्टम देखा जहाँ नेशन स्टेट, पाकिस्तान, इस तरह के बहुत सारे मुख्तलिफ ममालिक जो है दुनिया के सामने आए, मशरक़ वस्ता का करंट मैप, सब कुछ। दूसरी जो मेजर चेंज थी वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 के दरमियान वो थी 1930s का डिप्रेशन, यानी कि जो इक़्तिसादी डिप्रेशन था उस वर्ल्ड ट्रेड के बाद आपने एक नया इकनॉमिक ऑर्डर देखा जहां अमेरिका उभरा, जहां जो तमाम ममालिक जो तिजारत में सबकत रखते थे उनको फ़ायदा हुआ, और इसके अंदर अमेरिका वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर बेनिफिशरीज में था। यही सूरत हाल इस वक्त आपको वेनेजुएला, मैक्सिको, चीन, रूस और अमेरिका के दरमियान है। जंगें इन्होंने कर ली, अमेरिका ने अफगानिस्तान में जंग कर ली, रूस ने यूक्रेन में जंग कर ली, चीन ने अलबत्ता भी जंग नहीं की है, लेकिन जो चीज़ें नज़र आ रही हैं उसके मुताबिक हो सकता है ताइवान स्ट्रेट्स के ऊपर उनकी शायद जंग जो है अमेरिका के साथ किसी तरह मतलब नज़र आनी शुरू हो जाए। वेनेजुएला जो है ये बेसिकली उस ट्रेड डायमेंशन को दिखा रहा है, यानी कि उस तजारत का जो बैनुल-अक़वामी ताकत के जो है दो पिलर्स हैं, एक जो है अस्करी ताकत है, दूसरा जो है बैनुल-अक़वामी तिजारत है, और तीसरी जो सबसे बड़ी बात ये कि उस तिजारत को आप कर किस में से रहे हैं, क्या आप उसको डॉलर के ज़रिए, किस मुल्क की इकॉनमी जो है उसने बैनुल-अक़वामी तिजारत की बुनियाद रखी हुई थी, उसमें डॉलर जो है उसका एक अहम किरदार था। लेकिन अमेरिका ने बतदरीज जैसे जैसे वो जंगों में गया उन्होंने मुख्तलिफ ममालिक पे सैंक्शंस लगाई हैं। उन सैंक्शंस की हद अब यहाँ पहुँच गई है कि दुनिया की 80% ममालिक जो हैं इस वक्त सैंक्शन याफ्ता हैं। इसका मतलब ये है कि उन बैनुल-अक़वामी तिजारत में एक मुकम्मल तरीके से तिजारत नहीं कर सकते हैं, उन पे गैर रवायती जो है तजारती तकाजे जो है आयद किए गए अमेरिका की तरफ से, यानी कि वेनेजुएला की शिप्स को उन्होंने रोक लिया, चीन, रूस इसके साथ। इसका जो एक डायरेक्ट इम्पैक्ट है वो यही आया है कि चीन ने अभी किप्स
آرڈر کیا ہے، یعنی کہ ایک طرح سے CIPS، یعنی کہ جو سوئفٹ سسٹم کو ریپلیس کرے گا. روس اور باقی تمام ممالک جو ہیں وہ بھی بائی لیٹرل ٹریڈ کو جو ہے ایک دوسرے کی جو کرنسیز ہیں اس کے اندر دیکھ رہے ہیں. یعنی دنیا کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ اگر امریکہ کے اوپر امریکہ کی اجارہ داری کو ختم کرنا ہے تو ڈی ڈالرائزیشن کو تیزی اس کے اندر لے کے آنی پڑے گی. تو یہ جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے وہ امریکہ کی طرف سے ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے، جہاں وہ انتظار نہیں کر رہے کہ وہ اس سسٹم کو ریویو کریں جو انہوں نے سینکشنز لگائی ہیں یا ٹریڈ کو کھولے، بلکہ اس کے مطلب اس کے یعنی آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ مختلف جو ریسورسز ہیں it might become the last nail in the coffin for Americans as well. میں کوئکلی ایک بریک لیتی ہوں، یہیں سے کنٹینیو کریں گے because it's a very important point. تو ایک بریک لیتے ہیں اور پھر بریک سے جب واپس آتے ہیں تو کچھ سوالات اور بھی ہیں وہ بھی کریں گے. ویلکم بیک. پینل میں اضافہ ہو گیا ہے، ہمیں ماہر بین الاقوامی امور سید حمزہ رفعت صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے. حمزہ صاحب، ہم جانے سے پہلے جو ہے ڈاکٹر ماریا صاحبہ سے میرا سوال یہ پوچھا تھا کہ کیا یہ آخری کیل ثابت ہو سکتا ہے امریکہ کی جو ڈیسپریٹ کوشش ہے؟ اس پہ بھی میں ڈاکٹر ماریا صاحبہ سے صرف 2 لائنز کا آنسر لینے کے بعد آپ کی طرف سوال لے کر آؤں گی کہ آپ مادورو کا جو جسے کہتے ہیں کہ انجام ہے وہ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ڈاکٹر مائی صاحب پلیز کمپلیٹ اٹ اینڈ دین آئی ول موو ٹو حمزہ صاحب. تو بیسکلی اس وقت جو امریکہ کے پاس 3 چیزیں ہیں، ان تینوں کی دفاع کے لیے اب وہ کسی بھی حد تک جائے گا. ایک تو ان کے نیئر ابراڈ، یعنی کہ جو تجارتی حجم ہے ان کا، بالخصوص بین الاقوامی تیل کے اوپر، جیسے کہ وینزویلا، جیسے کہ میکسیکو، جہاں ان کی تجارتی ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں ان کی انڈسٹری کا بیک یارڈ ہے. اور دوسری طرف جو ان کے سیکیورٹی کوریڈورز ہیں، سیکیورٹی کوریڈور میں آپ کے پاس گرین لینڈ ہے جس کے اوپر وہ باقاعدہ طور کے اوپر اس کو اپنے آپ کے ساتھ ضم کرنے کی کوشش کریں گے. اور ان کا خیال یہ کہ کیونکہ ان کی ملٹری بیس وہاں ہے، US اسپیس فورس کمانڈ کا وہاں ان کی بیس موجود ہے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ایک طرح سے مطلب ان کی نیشنل سیکیورٹی کو ایک بہت بڑا تھریٹ ہے اگر ڈنمارک یہ جو آئی لینڈ ہے وہ امریکہ کو بیچتے نہیں ہیں. تو ایک طرح سے امریکہ اپنے ریسورسز کو سیکیور کر رہا ہے اور ایک طرح سے اپنی جو ہے نا لائن ڈرا کر رہا ہے کہ ان کی کون سے ایریاز ہیں جس کے اوپر وہ نان نیگوشیبل ہے. لیکن پرابلم یہ آ گیا کہ پچھلے جو 10 سال تھے جو ڈیموکریٹس کے پاس تھے، ان 10 سالوں کے اندر ان تمام علاقوں کے اندر امریکہ کے علاوہ روس اور چین، ان سب ممالک کا ان تمام علاقوں کے اندر اثر و رسوخ پڑا ہے. ڈینمارک اگرچہ وہ نیٹو کے ممبرشپ کی طرف آیا ہے یوکرین وار کی وجہ سے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک پرو نیشنلسٹ ویو بھی چل رہی ہے ساری دنیا میں. یعنی اگر آپ ساری دنیا کے الیکشنز کو دیکھ لیں تو وہاں ہر جگہ پہ جرمنی بالکل صحیح فرما رہی ہیں. حمزہ رفعت صاحب، آپ کو کون سی چیزیں اوپر اور کون سی چیزیں نیچے آتے ہوئے لگ رہی؟ کیونکہ پوری دنیا میں ظاہر ہے کہ جیسے ڈاکٹر ماریا صاحب نے فرمایا ایک پیراڈائم شفٹ ہو رہا ہے، پلس یہ جو پریزیڈنٹ مادورو کو کیپچر کر کے اب کورٹ میں پریزنٹ بھی کیا جائے گا آج، کیا انجام دیکھ رہے ہیں اس کا؟ دیکھیے، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن انتہائی مرکیوریل قسم کی ایڈمنسٹریشن ہے جہاں پہ آپ کو انپریڈکٹیبلٹی ایک کانسٹنٹ ویریبل نظر آتا ہے جب کبھی بھی وہ ڈیل کرتے ہیں ایسے علاقوں کے اندر جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ وی ہیو اے رائٹ ٹو انٹروین، وی ہیو اے رائٹ ٹو پروموٹ کیپٹلزم، وی ہیو اے رائٹ ٹو پروموٹ بیسکلی the freedom of people. نکولس مڈورو کا دیکھیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بار بار ایک ہی قسم کا ریٹرک آ رہا تھا کہ وہ ایک نارکو ٹیررسٹ ہیں، وہ بیسکلی نارکوٹکس بھیج رہے ہیں، ڈرگس بھیج رہے ہیں بوٹس کے تھرو، اینڈ اٹس انٹرنگ امریکن ٹیریٹری، اور جس کی وجہ سے امریکن اکانومی کافی حد تک متاثر ہو رہی ہے. حالانکہ اب اسٹیٹس کو اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وینزویلا جو ہے وہ ایک ٹرانزٹ پوائنٹ ضرور ہے ڈرگس کے لیے، پر وہ ایک نیٹ ایکسپورٹر نہیں ہے جس طرح سے کولمبیا ہے، جس طرح سے بہت سارے اور ممالک، بولیویا ہے. اب کولمبیا وڈ بیسکلی بی دی نیکسٹ ٹارگیٹ، کیونکہ اگر آپ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی اسٹیٹمنٹس کو اٹھا کے دیکھ لیں، گوستاوو پیٹرو جو ان کے لیفٹ ونگ رولر ہے وہاں پہ کولمبیا کے اندر، ان کو اپ اینڈ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. بیسکلی وہ حکومت جو امریکن اکنامک انٹرسٹ کو سیٹسفائی نہیں کریں گے، ان کی رجیمز کو ڈریکونین رجیمز کے طور پہ پیش کر کے ان کو اپ اینڈ کیا جائے گا. مجھے لگتا ہے کافی خطرناک قسم کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوگا بیسکلی سارے لیٹن امریکہ کے اوپر، ود دی ایکسیپشن آف ارجنٹینا، کیونکہ ارجنٹینا کے اندر جو رولر آئے ہوئے ہیں وہ بیسکلی فار رائٹ رولر ہیں، اور وینزویلا کے اندر جو اپوزیشن کینڈیڈیٹ ماریا صاحبہ جو ہیں وہ بیسکلی پرو اسرائیل زائنسٹ قسم کی لیڈر ہیں. تو ابھی جو مڈورو کا انجام ہوگا، ویل وی آل نو واٹس گوئنگ ٹو ہیپن. ٹھیک، میں تھوڑا سا ٹاپک کو آگے لے کے جانا چاہوں گی، اپنے خطے کی طرف بھی لے کر آتے، کیونکہ ایران کو براہ راست جو ہے وہ دھمکیاں ملنے کا سلسلہ اب امریکہ کی طرف سے، اسرائیل کی طرف سے دوبارہ شروع ہو چکا ہے. اینڈ یو نیور نو برگیڈ صاحب کہ شاید یہاں پر بھی کچھ تذبذب جو ہے وہ بڑھ جائے. تو آپ اس کا انجام کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس کا اسٹارٹ آغاز تو آپ نے دیکھ ہی لیا. ایک تو مارکو روبیو کا ٹویٹ دیکھے جو اس نے کیا،
انہوں نے کہا کہ جی ہم پچھلے سال کے بعد اب جو پچھلے سال کی لے کے آگے چلیے. ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ اسرائیلی خود کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جو ایران کے اندر جو وہ ہو رہے ہیں مظاہرے ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. وہاں رضا شاہ پہلوی کی اور پہلوی ڈائنسٹی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. پھر مارکو روبیو کا ٹویٹ ہے کہ جی ہم ایران کے جو لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایران کو کے اوپر یہ تمام چیزیں کرنا اتنا آسان نہیں ہے. ایران بڑے گرلنگ ٹائم بڑے ٹف ٹائم سے گزرا ہے. ایران عراق وار ہوئی, ایران یونائٹڈ رہا. پھر آپ کو پتہ ہے ایران کے اوپر جو سینکشن لگی رہیں, اس دوران بھی ایران جو ہے انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ تیل تو بیچتا رہا, لیکن چائنا کے ساتھ ان کی بارٹر ٹریڈ چلتی رہی. ابھی بات یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو ویو چلی ہے اس میں جتنے اپنے انٹرفیئرنسز کو مختلف ممالک میں بڑھائیں گے, اس میں سمجھتا ہوں اتنا ہی امریکہ جو ہے اندر سے ویک ہوتا جائے گا. بیکاز جو چائنا کا $1 ٹریلین کا قرض جو امریکہ پہ کھڑا ہوا ہے وہ بھی ان کو ایک ہانٹ کر رہا ہے, اور اس کے لیے وہ مختلف جیسے ڈاکٹر ماریا نے کہا مختلف ریسورسز, انڈسٹریل بیسز, تیل کی دولت, سیکورٹی کوریڈور تلاش کر رہے ہیں. اب اس میں دنیا میں گلوبل ساؤتھ کو یہ ریئلائز ہو گیا ہے کہ یہ ابھی ڈالر از ناٹ دی اکنامک اسٹرینتھ ان دی کمنگ. اس لیے آپ دیکھیے ونیزویلا بھی روبل میں بھی ٹریڈ کر رہا تھا, یورو میں بھی ٹریڈ کر رہا تھا, ایران نے بھی ٹریڈ کی. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے اور ممالک ہیں. ابھی ایران بھی جو ہے وہ اپنا چائنا بھی ہے وہ جو سوئفٹ کو چھوڑ کے اب کپس کی طرف جا رہا ہے. تو آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے چیلنجنگ دن ہیں. اور ایران کے اندر جو آپ دیکھ رہی ہیں وہ میں پھر آپ سے عرض کروں گا وہ بنیادی طور پہ اس کے پیچھے جو موور ہے وہ ہے نتن یاہو, جو ایران سے اور ایران کو ہر حال میں, کیونکہ ایک تو گریٹر اسرائیل بھی ہے وہ بھی ہے, پھر ایران کی جو ان کو خوف لگا رہتا ہے نیوکلیئر کیپیبلٹی کا. اب ایران کے اگر کچھ ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ممالک جن کے ساتھ ایران آلریڈی جیسے چائنا کے ساتھ ایک ٹریڈ میں انوالو رہا ہے اور بارٹر ٹریڈ میں انوالو رہا ہے, یا رشنز بھی ان کو اکوپمنٹ سپلائی کرتے رہے, تو وہ ریزسٹنس وہاں پہ ڈیولپ ہوگی اگر اب یہ ایران کے اندر کوئی چیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بیکاز اس میں ایران فزیکلی ریزسٹ کرے گا. حمزہ رفت صاحب کہ پاکستان کس طرح مینج کر سکے گا, کیونکہ ہمارے پورے ایشیا کے خطے میں مسلسل کہیں نہ کہیں آگ لگ رہی ہے. فار انسٹنس کہیں پہ اسٹوڈنٹ موومنٹ ہے وہاں پر ریزسٹ کیا جا رہا ہے. پھر پاکستان اور افغانستان کے بارڈرز پر جو ٹینشن ہے اس کے بارے میں تو کہا جا رہا ہے کہ کبھی بھی ایکسٹریم اینڈ پہ جا سکتی ہے جو کنڈیشن ہے. اور بھارت اور ہمارے ساتھ جو ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے وہ تو خیر لکھا ہی گیا ہے, وہ تو موجود ہے, اور وہ بھی ابھی بیٹھنے والے شاید ہے نہیں. تو اس کے بیچ میں ایران کے ساتھ جو معاملات اگر اس طرح کے ہو جاتے ہیں تو ویئر ڈو یو سی پاکستان؟ دیکھیے ہندوستان کی طرف سے تو میکینکس جو ہیں وہ کافی زیادہ واضح ہو چکے ہیں. کچھ ان کے منسٹرز کہہ رہے ہیں اگر امریکہ وینزویلا کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے اور ان کے پریزیڈنٹ کو بیسکلی لے کے جا سکتا ہے امریکہ, تو ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں. تو انڈیا کی طرف سے تو ایک ایگزسٹینشل تھریٹ رہے گا, پر پاکستان ہیز دی ڈیٹرنس کیپیبلٹی. جو امریکہ کے بارے میں رول اپلائی ہوا ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم متقی کو اٹھا کے لے آتے تو ہمارے اوپر بھی وہی رول اپلائی ہوگا, یہ ریزسٹنس زیادہ ہو جائے گی؟ دیکھیں امریکہ کا گریٹ پاور پالیٹکس کے اندر امریکہ یہ پہلے بھی کر چکا ہے. عراق کے اندر جب انہوں نے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا بہانہ بنا کے صدام حسین کی رجیم کو جب انہوں نے گرایا تھا, اینڈ ڈسپائٹ دی فیکٹ صدام حسین کی رجیم جو تھی اس کا القاعدہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا, وہ بیسکلی باتھسٹ عرب نیشنلسٹ تھے. ان کی رجیم کو جب گرایا تھا اس کے ساتھ نکراگوا کے اندر یہ لوگ کر چکے ہیں. ایران کے اندر CIA فنڈنگ کے ذریعے جو ہے پروٹیسٹ کو کافی حد تک اجاگر کیا جا رہا ہے. امریکہ یہ سارے کام کر سکتا ہے. بھارت کی طرف سے ایک ریکلیس ایڈونچرزم ہوگی, وہ کر نہیں سکیں گے اس چیز کو, پر جو ٹینشنز ہیں وہ کافی حد تک بڑھ جائیں گے. اگر ہم تھوڑا سا نارتھ چلے جائیں تو رشیا اس چیز کو جواز بنا سکتا ہے کہ اگر وینزویلا کے اوپر اٹیک کر کے آپ ان کی پریزیڈنسی کو ختم کر سکتے ہیں تو ہم زیلنسکی کو بھی اٹھا سکتے ہیں. اسی طرح سے چائنا جو ہے وہ تائیوان کے اوپر کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے جو ہانگ کانگ کے اندر تو انہوں نے SAR اسپیشل ایڈمنسٹریٹو ریجن بنا دیا تھا اس کو, تائیوان کو ہم اینیکس کر لیں گے یا یونیفائی کر لیں گے, جو بھی ٹرمینالوجی آپ استعمال کریں. تو یہ بیسکلی اسٹیٹس کو امبولڈن کرنے والی ساری بات ہے. جو ٹرانس اٹلانٹسزم ہے, جو بات کرتے ہیں ملٹی لیٹرلزم کی, جو بات کرتے ہیں کہ نیگوسیشنز ڈائیلاگ کی, ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے بارے میں ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے. ہی از ناٹ دیٹ مچ آف اے نان انٹرونشنسٹ جس طرح ہم نے ان کو بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے انہوں نے سیز فائرز کی بات کی ہے, تھائی لینڈ کیمبوڈیا کی سیز فائر کو انہوں نے انک کیا, ہمارے حوالے سے انہوں نے جو ہے کشیدگی کم کر دی ہے. بٹ جو جن رجیمز کو وہ روگ رجیمز مانتے ہیں تو وہ اسی قسم کے آپریشنز ہوں گے. کراکس کے اندر جو آپریشن ہوا تو بہت ہی زیادہ بروٹل تھا, بمبارڈمنٹس تھی, بڑی ہی کیا صاف زبان میں بدماش طریقے سے ان کو نکالا گیا اس چیز سے. تو یہ کام جو ہے کولمبیا کے اندر بھی ہو سکتا ہے, اور کولمبیا بائی دی وے ایک نیٹ ایکسپورٹر ہے ڈرگس کا US کے اندر, میکسیکو کے اندر ہو سکتا ہے.
नेक्स्ट टारगेट भी है, क्यूबा को टारगेट किया जा सकता है। दूसरा ब्राजील है, हालांकि लोग कहेंगे कि ब्राजील कहाँ से आ गया, पर लूला डी सिल्वा की जो लेफ्ट विंग हुकूमत है, उन्होंने ट्रंप के एलाय जो यार बोल्सोनारो है उनके खिलाफ जो कार्रवाइयां की हुई हैं, तो ट्रंप ने कहा ये एक शैम ट्रायल है, एक विच हंट है, तो उसको भी बुनियाद बना के ब्राजील के ऊपर भी तो प्रेशर डाल आप सकते कह हैं। रहे हैं कि तो जो एक- न्यू नॉर्मल सेट किया है वो न्यू नॉर्मल कुड बी वेरी डेंजरस एंड इट्स जस्ट लाइक प्लेइंग विद फायर, और ये ज़ाहिर है कि सब पे अगर हर मुल्क ये करना शुरू हो जाएगा, बशमूल पाकिस्तान जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है अफगानिस्तान में, जो दहशतगर्द यहाँ आते हैं, तो फिर शायद ये एक्सेप्टेंस उस तरीके से नहीं मिलेगी, तो इसको कैटर करना बहुत ज़रूरी। बहुत शुक्रिया हमजा रिफत साहब आपका भी। डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा और ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हमें ज्वाइन कर चुके थे, उन्होंने अपनी राय दी। एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मिनिस्टर गौर कह रहे हैं कि साहिब इक़्तिदार लोग कोई तरीका निकाले ताकि हालात बेहतर हो। मुलाकात की भीख मांगने में दूसरों के साथ अपनों का भी हाथ है, जबकि बैरिस्टर गौहर के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए सलमान अकरम राजा ने कहा कि बैरिस्टर गौहर ने ये बयान जल्दबाजी में दिया, हम किसी हवाले से भीख नहीं मांग रहे और भीख का लफ्ज़ बिल्कुल गैर मुनासिब है, जिसकी पार्टी सतह पर तरदीद भी की जा चुकी है। पार्टी क़यादत एक दूसरे के बयानात की तरदीद देने में लगी है, जबकि मुज़ाकरात और एहतजाज करने के हवाले से भी पार्टी में वाज़ेह तकसीम मौजूद है। जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिक सीनियर क़यादत फवाद चौधरी के ग्रुप का ताल्लुक है, वो इमरान खान के लिए मुज़ाकरात करने की दगोदो में लगे हुए हैं, मगर उनकी कोशिशों काविशों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, और ना ही तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत PTI की साबिक सीनियर क़यादत के साथ मिलकर मुज़ाकरात की कोशिश करना चाहती है। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी अवाम को मोबिलाइज़ करने की कोशिशों में लगे हैं, साथ ही वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए भी तैयार है, मगर वज़ीर आज़म के मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत संजीदा नहीं है और हम तैयार हैं। अब हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात का डेडलॉक कब और कैसे टूटेगा, इस पर बात करेंगे। मैं ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सीनियर वकील फैसल चौई साहब ने, और इनके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अली गौर बलोच साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया। चौई साहब, ये जो बैरिस्टर गौहर साहब ने मुलाकात के हवाले से भीख का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इसकी तरदीद तो सलमान अकरम राजा साहब ने कर दी, लेकिन मामला लग कुछ यूं ही रहा है कि अब तो तरलो मिनटों पे बातें आ चुकी हैं कि हमारी एक मुलाकात ही करा दे। ये आप समझते हैं कि फरते जज्बात में उन्होंने कह दिया, ये हकीकत भी है? देखिए, गौर संजीदा आदमी हैं और वो बड़े आपको पता है जज्बाती भी नहीं होते, गुस्से में भी नहीं आते हैं, और वो उनका ये कहना था, मेरी उनसे बात हुई थी तो मैंने उनसे अर्ज किया कि आपने जो बयान दिया है, तो उन्होंने कहा जी बात ये है कि जब हम वजीरों की मिन्नतें तरले करके मुलाकातें करेंगे तो फिर भीख मांगना ही होता है, हम वहाँ पे खड़े होते हैं और 2-2 4-4 घंटे खड़े होकर वापस आ जाते हैं। तो पहले जो है वो मामला दुरुस्त चल रहे थे। असल में जो PTI के जो संजीदा लोग हैं वो ये जो जज्बाती अवामिल हैं इनसे काफी तंग हैं, जो कि सोशल मीडिया पे भी बैठते हैं और जाके बाहर पटियाला के बाहर भी जाके उन्होंने काफी मेहनत से इमरान खान साहब से मुलाकातें बंद करवा दी जाके। तो कोई भी आदमी जी शौर आदमी हो, देखिए सारी इस बात पे कि गवर्नमेंट के जो कंडक्ट है उसकी तो आप बात ही ना करें, उसमें तो जो वो करते हैं जिस तरह से उन्होंने एक मतलब पावर का यूज ही एक वाहिद हल है उनके पास, तो सियासी हल तो है कोई नहीं, वाटर कैनन वगैरह इस्तेमाल करना जो भी है। लेकिन ये जो पटियाला के बाहर होता है, मैं बतौर संजीदगी से अगर देखें तो इसका इमरान खान साहब को क्या फायदा हो रहा है? इमरान खान साहब तक तो एक्सेस बंद हो गई है, उनका पैगाम आना बंद हो गया, उनको पता भी नहीं कि बाहर ये कुछ हो रहा है। हाँ, ये भी मुमकिन है, ज़ाहिर है जब आप मुलाकात ही नहीं होगी तो पता कैसे होगा। तो इशू ये है कि पहले थोड़ा बहुत फैसल साहब ये भी बात कही है कि कुछ ज़रा गैरों का तो हाथ है ही, जिस तरह वो आपने भी कहा कि तरले मिन्नतें करते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि अपनों का भी हाथ है। ये जो अपने हैं, यानी कि ये बैरिस्टर गौहर साहब को भी इल्म हो गया है कि अपने ही गिराते हैं नशेमन पर बिजलियाँ। वो असल में ये हुआ था कि आई थिंक जो मुलाकात हुई थी ना उज़मा बीबी की, वो किसी कमिटमेंट के तहत हुई थी, और वो ये कहा गया था कि आप ये ना करें ताकि मुलाकातें जायज रहें, और इसमें 1-2 बंदों ने पॉलिटिकल गुफ्तगू ना करें, हार्श बयानियां एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ ना पेश करें, ये कमिटमेंट हुई थी। मतलब देखिए, हार्श बयानियां या जो होता है, देखिए एक बयान करने में भी तो हर चीज भी की जा सकती है, सियासी असलूब में बात करें तो बुरा नहीं मनाया जाता, लेकिन अगर आप तू तकार पे आएंगे तो फिर तो बुरा माना जाएगा ना। तो तू तकार जो है वो नहीं करनी चाहिए।
اور اس کو جو گفتگو کرنا ہے وہ ایک فن ہوتا ہے، اسی لیے اسپوکس پرسن رکھے جاتے ہیں نا، اسی لیے آپ جو ہے وہ اسپیچ رائٹر رکھے جاتے ہیں، ورنہ تو گفتگو تو ہر بندہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے زبان ہر بندے کو عطا کی ہوئی ہے، بولنے پہ جن کو قدرت دی ہوئی ہے وہ تو بول لیتے ہیں، لیکن اس میں بھی پھر اسی لیے شخصیات ہوتی ہیں جو کہ گفتگو کریں. مذاکرات کے لیے اور بندے ہوتے ہیں، ڈیلنگ ویلنگ کے لیے اور بندے ہوتے ہیں، آنکھیں نکالنے کے لیے اور قسم کے بندے ہوتے ہیں. تو سوسائٹی کی طرح پولیٹیکل جماعتوں میں بھی لوگ ہوتے ہیں. تو جو گزارش یہ تھی کہ یہ ابھی تحریک تبض پاکستان والے بھی جو ہیں وہ بھی میری بھی بات چیت ہوتی رہتی ہے سب سے، لیکن وہ ویزیبلی اب وہ یہ ایک غلط فہمی کا شکار ہے. وہ یہ شکار ہے کہ شاید حکومت کو بہت دباؤ میں ان سے مذاکرات کی بات کر رہی ہے، ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں آپ یہ پہلے جب شرط رکھیں گے کہ محمود خان کو اپوزیشن لیڈر بنائیں اور خان صاحب کو ریلیز کریں تو پھر وہ گفتگو کس بات کی ہوگی؟ محمود خان صاحب کا اپوزیشن لیڈری جو ہے کہ بطور اپوزیشن لیڈر نامینیشن جو ہے وہ ابھی جو ہے ڈیپ واٹرز میں ہے، ابھی وہ نہیں ہونے والی، ابھی اس کے لیے بھی تقویٰ کرنی پڑے گی ان کو. تو تھوڑا سا سیاسی طریقہ کار جو ہے وہ جو کہا، میں بھی خیر اس بات کا حامی ہوں کہ کم سے کم بیٹھ کے گفتگو تو ایک ٹیبل پہ کرے نا، کوئی چائے کا کپ، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کسی بھی شرائط کے بغیر، کسی بھی چیز کو باؤنڈ کیے بغیر صرف بیٹھیں ابھی ٹیبل پر، باقی جو شرائط اور ابھی تو مذاکرات دیکھیں نا ہو نہیں رہے. ابھی تو ماحول بنائے نا جی پہلے. ٹھیک حکومت بھی خوب مہربانی کرے اور کوٹ لکھپت کے لوگوں کو ریلیز کرے، اور پی ٹی آئی مہربانی کرے، لوگوں کے ساتھ بیٹھے، ٹی ٹی اے پی والے بھی جو ہیں یہ مطلب سنجیدہ بات اختیار کریں نا جی. تینوں فریقین، پی ٹی آئی، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت، اگر اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ پی ٹی آئی سرنڈر کر دے گی انکنڈیشنلی، اور یہ وہ تو نہیں ہو سکتا. بہت بڑی پارٹی ہے، عمران خان صاحب کا بڑا قد کاٹ ہے، ان کی حیثیت کو تو تسلیم کر کے چلنا پڑے گا نا جی. تو اسی طرح پی ٹی آئی کو بھی تسلیم کر کے چلنا پڑے گا. تو ایک دوسرے کو تھوڑا یعنی اپنے بیانیے سے تھوڑا پیچھے ہٹنا پڑے گا تاکہ روم کریٹ کیا جائے. علی گور بلوچ صاحب اپنے گفتگو سنی فیصل چوہے صاحب کی، اور بڑی سینسیبل گفتگو ہے کہ تھوڑا پیچھے ہٹنا پڑے گا، لیکن سیمز لائک کہ آپ لوگ بالکل بھی شاید اس زوم میں ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کیا ہی کر لے گی، احتجاج کر لے گی، سڑکوں پہ آ جائے گی، پھر دوبارہ ان پہ مقدمے ہوں گے. اور اب تحریک تحفظ آئین پاکستان کا جو اگر پلیٹ فارم ہے وہ قومی کانفرنس میں شامل ہی نہیں ہوتا. انہوں نے ویسے تو انکار کر، انہوں نے کہا ہمیں کوئی انویٹیشن ہی نہیں آیا. تو یہ تو بڑی اچھی شروعات ہے کہ آپ ان کو ایسن طریقے سے بلائیں، انوائٹ کریں اور کہیں کہ آئیں بیٹھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں فیصل چوہدری صاحب کی بات میں نے گفتگو سنی ہے، اور میرا خیال ہے کافی ایسی باتیں ہیں جن سے میں اتفاق کرتا ہوں، اور انہوں نے بڑی سنجیدہ قسم کی گفتگو کی ہے. بہت ساری دیکھیں جو یہ کہنا کہ حکومت مذاکرات نہیں چاہتی، حکومت پی ٹی آئی کو سیاسی دھارے کے اندر راستہ نہیں دینا چاہتی، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. جو رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کی ہے وہ بالکل بڑی سنسیئرلی کی ہے، اور انہوں نے ظاہر ہے وہ باتیں اپنی لیڈرشپ سے مشورہ کر کے کی ہیں. نہ صرف اپنی لیڈرشپ سے مشورہ کر کے کی ہیں بلکہ حکومتی پارٹیز کی جو لیڈرشپس ہیں ظاہر ہے انہوں نے پہلے ڈسکس کی. یہ تو نہیں کہ کسی ٹاک شو میں بیٹھ کے انہوں نے کوئی جسٹ ایک، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ سنجیدگی ہے تو پھر محمود خان اچکزئی صاحب کی نومینیشن کیوں نہیں ہو رہی ہے ابھی تک، اپوائنٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ دیکھیں ابھی تو وہ سیشن ہی نہیں سٹارٹ ہوا، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ چاہیے پی ٹی آئی کو کہ وہ اسپیکر صاحب سے رابطہ کریں اور اس گفتگو کو آگے بڑھائے. اور طارق فضل چوہدری نے بھی یاد ہے نا کہ ایک پروگرام میں اس نے بھی یہ بات کی ہے کہ غالباً 11 تاریخ سے سیشن شروع ہونے جا رہا ہے، اور اگر پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہے تو وہ اس میں مطلب ہے کہ وہ آ کے اسپیکر صاحب سے رابطہ کرے. میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر دو جو دھڑے ہیں، دو دھڑوں سے مراد یہ کہ ایک اگریسو بیانیاں لے کے چل رہے ہیں اور ایک مذاکرات کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ بات رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ پی ٹی آئی مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے. جو لوگ اگریسو رویہ اپنا کے بیانات دے رہے ہیں
वही बानी पीटीआई का नैरेटिव है और वो उसी को आगे लेके चलना चाहते हैं। जो मुज़ाकरात वाली अच्छा, ये बात आप करते हैं, जनरलाइज कैसे कर लेते हैं? क्योंकि मैं थोड़ा सा माजी याद करूं, जब नवाज शरीफ साहब ने गुजरांवाला में जलसे से खिताब किया था और उन्होंने जब पहली बार वो नारा लगाया था तो वो ही वाज वेरी एग्रेसिव एंड ही स्टिल इज, क्योंकि वो अक्सर हर इंटरवल के बाद वो याद कराते हैं अपने वादे। ऑन दी अदर हैंड शहबाज शरीफ वाज वेरी पोलाइट। यही आप पीपल्स पार्टी के अंदर भी स्ट्रेटजी देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इज वेरी आउटस्पोकन अबाउट अ लॉट ऑफ थिंग्स, बट जरदारी साहब आपको ऑन दी अदर हैंड बड़े काम मिलेंगे। तो ये तो पार्टी, हर पार्टी के अंदर दो तरफा बयानिया होता है, एक जो है वो थोड़ा एग्रेसिव होता है, दूसरा उसे काम डाउन करता है। अब एक की बुनियाद पर आप उसको जनरलाइज कर ले कि जी ये बात ही नहीं करना चाहते। नहीं देखिए, राना सनाउल्लाह साहब ने भी उधर जो बात की है वो मतलब है कि उन्होंने ये तो नहीं कहा कि ये बिल्कुल, उन्होंने भी अपना एक गैस ही दिया है ना कि जो उधर से बयान आता है कि जो बंदे जिनका ताल्लुक एक्चुअली तो पीपल्स पार्टी सॉरी पीटीआई से नहीं है ना, जिसमें अचकजई साहब होगी, जो इनकी पार्टी की लीडरशिप है, जो असल लीडरशिप है, या जो अलीमा खान साहबा आकर बाहर मतलब है कि जो मीडिया के ऊपर गुफ्तगू करती है, तो वो तो मतलब है कि बिल्कुल वो कहती है कि हम मुज़ाकरात करेंगे ही नहीं। ठीक, मुज़ाकरात हम चाहते चलिए, ही आप नहीं वो है। शायद उनके बयान की बात कर रहे हैं कि जो मुज़ाकरात करेगा वो हम उसे मानेंगे नहीं। फैसल चौधरी नहीं, साहब, जाहिर है अगर देखिए बात ये है, अगर पीटीआई मुज़ाकरात की टेबल पे बैठेगी, पॉलिटिकल लीडरशिप आपस में गुफ्तगू करेगी और वो इसमें संजीदगी का मुजाहरा करेगी, तो मैं समझता हूँ कि यही हम भी यही चाहते हैं कि ये इनका जो तरीक़ेकार है वो थोड़ा सा सियासी रविश अपनाए। वो अपने देखिए हर मामला ठीक है, यानी मुझे आपकी गुफ्तगू सुन के ये लगा है फैसल चौधरी साहब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत बैठेगी, महमूद खान अचकजई साहब के साथ नहीं बैठेगी, ए, और दूसरा बी ये कि महमूद खान अचकजई साहब तो फवाद चौधरी साहब तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है वो फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब, महमूद मौलवी साहब, इनके साथ बैठना नहीं चाह रहा। तो लग यूँ रहा है कि कोई भी किसी के साथ बैठना ही नहीं चाह रहा। वो तो नेचुरली देखें, वो चाहते होंगे ना कि उनका प्लेटफॉर्म कामयाब हो या उनकी डिस्कशन ही सिर्फ ज़रा हर कोई पॉलिटिकल रेलेवेंस चाहता है, वो तो बात समझ में आती है। लेकिन गुजारिश है जी कि महमूद खान तहरीक इंसाफ के साथ भी बैठने के लिए पहले ने कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना जी। जितना स्क्वीज किया हुआ है पार्टी को, वर्करों को, उनके लीडरान को, तो उसमें वो गर्दन से आप कोई घुटना हटाएंगे तो कोई सांस लेगा ना जी। सांस लेगा तो बात होगी। इस वक्त आप मैं एक छोटा सा सवाल इसमें कर दूं चौधरी साहब, अगर फॉर इंस्टेंस हम ये समझ लेते हैं कि महमूद खान अचकजई साहब के साथ हुकूमत बात नहीं करेगी और फवाद चौधरी साहब भी जो कोशिश कर रहे हैं उनके साथ भी बात नहीं करेगी, तो आपको लगता है कि पार्टी में जो भी क़यादत मौजूद है इनके साथ अगर हुकूमत बैठेगी तो कामयाब हो सकती है? देखिए, पहले वही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अभी तक तो बैठने पे भी नहीं आ रहे ना जी। अभी तक तो मतलब कामयाबी नहीं मिलेगी। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना जी कि तरीके तफज़ान पाकिस्तान के जो काबरीन जिनसे मेरा रब्ता, तो मैंने उनको कहा था कि आप आके बैठ के अपना मुकदमा पेश करें, आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखें, पीटीआई वालों को भी समझाएं। वो पीटीआई की ज़ाहिर है क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी हालांकि एक ही पार्टी है पीटीआई, बाकी तो एक सीट के लोग हैं, तो मौजूद है कुछ लोग हैं उसमें, तो वो ज़ाहिर है उनके मतलब आप समझे ना कि वो उनके बगैर तो चल नहीं सकते। तो मैंने उनको तो ये अर्ज किया है कि आप उधर जब हुकूमत बैठती है या एक मेज पे बैठते हैं, जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो उसमें आप अपनी गुफ्तगू करें ताकि अपना मुकदमा वहाँ पे लोगों के बीच में जो पेश करें, ताकि कुछ में उसमें गैर जानबदार लोग होंगे, दूसरे लोग होंगे, वो वहाँ पे वो भी बात उधर से भी करेंगे इधर से भी करेंगे, तो इसी तरह से मुकालमे का आगाज होता है ना जी। लेकिन अगर आप आएंगे नहीं और आप बैठेंगे भी नहीं और फिर आप कह रहे हैं कि हम वो स्ट्रीट मूवमेंट चलाएंगे, स्ट्रीट मूवमेंट का जो प्रॉब्लम है ना जी, देखें दो प्रॉब्लम है हुकूमत को भी, एहसास के लिए भी और पीटीआई के लिए भी। हुकूमत के लिए ये है कि अगर आप सांस लेने की जगह नहीं देंगे, कॉर्नर करते रहेंगे, तो सारा फिर पीटीआई जो है वो बाहर निकलेगी। और पिछले साल की तरह अगर कोई हलाकतें हो जाती हैं तो वो मुनासिब बात तो नहीं है ना जी। उससे तो पॉलिटिकल चपकलिश और बढ़ेगी, कम तो नहीं होगी। ठीक, और उसको अवॉइड करना चाहिए। ज़ाहिर फिर सोहेल खान अफरीदी हो गया या पीटीआई के दूसरे लोग हैं, उन्होंने भी तो अपना कोई किसी को मुंह दिखाना है ना जी अपने वोटर्स को।
تو اگر وہ اس طرح کی جیسے پنجاب حکومت نے ٹریٹمنٹ دیا سہیل آفریدی کو، اس کے کمپیریزن میں پیپلز پارٹی کو دیکھیں نا، انہوں نے کس طرح سے سیاسی طور پہ معاملہ ڈیل کیا، تو یہ فرق ہوتا ہے نا کہ یہ پینک ہو گئے، وہ پینک نہیں ہوتا۔ ان بٹوین دیٹ پاکستان کے جو پاکستان تحریک انصاف کے سابق سینئر قیادت ہے، ان کو کیوں نہیں مان رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف والے تو چلو نہیں مان رہے، لیکن تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی چیلنج نہیں کر رہی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ہے نا جی پی ٹی آئی، اس کی وجہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے علاوہ تحریک تحفظ آئین پاکستان تو ہے کچھ نہیں۔ ان کے تو دیکھیں نا، ان کی تو چند 2.5 سیٹیں ہیں، ایک علامہ ناصر عباس کی، وہ بھی پی ٹی آئی کی وجہ سے ہے، محمود خان اچکزئی کی اپنی سیٹ ہے بلوچستان میں۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اوور انفلوئنس کر رہی ہے پی ٹی آئی اس پلیٹ فارم سے بھی، اور اسی لیے وہاں پر بھی بات نہیں ہو پا رہی، بٹ اس کے ظاہر ہے دیکھیں نا آپ، انہوں نے کہا تحریک تحفظ آئین پاکستان نے کہ ہم بلا کسی شرط کے مذاکرات کے لیے تیار ہیں، ٹھیک، ان کا وہ سٹانس تو بالا کر دیا یہ پی ٹی آئی کے نوجوان لڑکوں نے، وہ نہیں کر سکے نا، وہ اپنی بات پہ انسسٹ بھی نہیں کر سکے پھر بعد میں۔ تو گزارش یہ ہے کہ یہ چیزیں پہ، ان چیزوں پہ ان کو غور کرنا ہے جو امپیڈمنٹ حکومت کی طرف ہے۔ فار ایگزامپل اس لیے ہم نے کہا ہے نا کہ یہ لوگ آپ کو وہ چاہیے جو کسی کے دباؤ میں نہ آئے، ٹھیک ہے، اور وہ ہیں کوٹ لکھپت والے 5 لوگ۔ اوکے، تو یعنی آپ کہہ رہے ہیں، اور اس پہ میں نے اپنے پروگرام میں حذیفہ رحمان صاحب سے پوچھا تھا، انہوں نے کہا تھا بالکل ہو سکتی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب سے بات ہو سکتی ہے، اگر وہ ایکوٹل بھی ہو رہا ہے اور ان کی روم بھی ہے تو وائی ناٹ۔ اچھا، اس میں دیکھنا یہ کہ کیا یہ صرف لفظی بیان ہے گور صاحب، یا پھر واقعی بات ہو سکتی ہے؟ لیکن چونکہ اسٹریٹ موومنٹ کا ذکر ہو گیا، تو یہ اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے پہلے لاہور کا دورہ کیا سہیل خان آفریدی صاحب نے، اب کراچی کے دورے کی تیاری کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ اگر اس طرح وہ باہر نکلتے رہے تو آپ لوگوں کو خدشہ نہیں ہے کہ کوئی خدا نہ خواستہ ایک بڑی چیز ڈیولپ ہو سکتی ہے موومنٹ؟ میں نے تو جب بھی دیکھا ہے، جو ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے جو ہم بڑے مدت سے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، چیزوں کو، پی ٹی آئی نے جب بھی جارحانہ انداز اپنایا، انہوں نے اپنا نقصان کیا، ملک کا بھی نقصان کیا اور اپنا بھی کیا۔ اور باقی تو خیر یہ تو ایک الگ پہلو ہے نا کہ حکومت ان کے ساتھ پھر کس طرح سے نبض آزما ہوتی ہے یا کیا اسٹریٹجی اپناتی ہے۔ ظاہر ہے ایک چیز ریاست کی طرف سے میسج تو بڑا کلیئر ہے کہ ہارڈ اسٹیٹ کے طور کے اوپر جس میں ملک کے اندر ہنگامے ہوں گے یا اشتعال انگیزیاں ہوں گی، تو ظاہر ہے وہاں پر ریاست کی طرف سے بھی سخت رد عمل آئے گا، یہ چیز تو بڑی کلیئر ہو چکی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں یہی بات ہے نا، اب پی ٹی آئی اور کتنی دفعہ چلائے گی؟ یہ چھوڑے عدم اعتماد سے لے کر آج تک کوئی ایک تو نہیں، مطلب جب بانی پی ٹی آئی خود بھی باہر تھے تب بھی انہوں نے کئی مطلب پروٹیسٹ لانچ کیے، مختلف طریقے اپنائے، جب وہ جی ٹی روڈ پر فائرنگ والا واقعہ بھی ہو گیا، اس کے بعد کے بھی آپ 9 مئی کے واقعات، پھر یہ ادھر اسلام آباد کے اوپر گنڈا پور صاحب کی چڑھائیاں، تو پھر کیا فائدہ ہوا اس کے پی ٹی آئی کو؟ یا اب اگر آپ کہہ رہے ہیں سی ایم جا رہے ہیں پنجاب میں گئے، وہ تو خیر میں بات لمبی ہو جائے گی، وہ پنجاب والی بات پہ بحث نہیں کرتا، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا۔ پنجاب نے ان کو بالکل ویلکم کیا، اچھی ٹریٹمنٹ دی، وہ جہاں انہوں نے آنا جانا تھا وہ گئے بھی ہیں۔ اگر کسی جگہ پر کوئی ان کی طرف سے سخت بیانات آئے، نونڈی کی طرف سے آ گئے، تو وہ تو پھر ان کو بھی یہ لحاظ کرنا چاہیے تھا کہ اگر ان کو کسی نہ کسی طرح سے ویلکم کیا گیا ہے تو وہ بھی پھر ادھر جا کر اپنی گفتگو، اپنا طریقہ، اپنے ساتھیوں کی گفتگو کو کنٹرول کرتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب اگر وہ کال بھی دیتے ہیں، دیکھیں لوگوں نے، جو لوگوں کے بچے تھے جو 9 مئی کے واقعات میں جن کے اوپر مقدمات ہوئے، جو موقع سے پکڑے گئے، آڈیو ویڈیو سے پکڑے گئے، جو وہ بھگت رہے، آپ ان کے گھروں میں جا کر پوچھیں نا ان کے ساتھ، ان کے ماں باپ کے ساتھ، تو پھر اس کے بٹوین تو پھر کوٹ لکھپت ہی ایک آپشن رہ جاتی ہے نا۔ اگر آپ 9 مئی کے لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہ رہے، آپ بار بار اس بیانیے کو ریپیٹ کرتے ہیں علی گور بلوچ صاحب، تو پھر تو آج آ کے آپ کے پاس یا محمود خان اچکزئی رہ گئے جن پہ 9 مئی نہیں ہے، علامہ راجہ ناصر عباس رہ گئے، یا پھر آپ کوٹ لکھپت چلے جائیں۔ میری بات کو مکمل تو ہونے دینا، ہم نے کب پابندی لگائی ہے کہ اچکزئی صاحب سے بات کریں گے یا فلاں سے کریں گے؟ جب رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کر دی، جب پرائم منسٹر نے بات کر دی، کیا اس میں کسی بندے کا کہا گیا ہے کہ فلاں بندہ ہے؟ یہ تو پی ٹی آئی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے وہ کن بندوں کو بٹھانا چاہتی ہے۔ ٹھیک، یہ ہمارا کام تو نہیں ہے ان کی پارٹی کی طرف سے کہ ہم ڈیسائیڈ کریں، یا آپ اور میں اندازہ لگائیں یا فیصل جوہری صاحب
कि हमने किसको बिठा। चले, आप समझते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो 9 मई के केसेस में जिनको बरियत भी हुई है उनके साथ बैठा जा सकता है, हुकूमत उनके लिए बैठ जाए अपोजिशन के साथ और वो बाहर आके कोई शायद रास्ता निकला है? मैं समझता हूं कि अगर पीटीआई इन हालात में सिंसियर हुई कि उसने अपने रवैये सियासी करने और सियासी तरीके के साथ अपने मामलात को हैंडल करना है, तो मेरा अंदाजा है, ये मेरी को पार्टी की पॉलिसी, मेरा एक सियासी कारकुन क्या होता है सियासी? अंदाजा है कि सियासी रास्ते जरूर निकल आएंगे, वो और वो वही बातें जो फैसल चौधरी साहब कर रहे हैं। अच्छा, नहीं, मैं पूछना चाह रही हूँ सियासी क्या होता है? ट्विटर पे कोई बयान ना आए, क्या होता है? जब आप मुद्दत से आपने एक नैरेटिव बनाया हुआ है और वो है नफरत की सियासत का, गाली की सियासत का, मुखालफत की सियासत का। सियासी मुखालफत और चीज होती है, नफरत और चीज होती है। ठीक है, ठीक है, आप कह रहे हैं कि नफरत का बयानिया बनाया, लेकिन दोनों तरफ से इनके अंदर एक बड़ी बारीक सी दीवार होती है। आप दिल करे तो लाइन के इस तरफ आ जाए, दिल करे लाइन से। क्या बात कर दी बलोच साहब, ये जो आपने बात की है ना, ये बहुत जैसे कहते हैं ना कि इट्स अ वेरी हैवी, क्योंकि मेरा ख्याल से आप लोग समझ सकते हैं कि बड़ी बारीक लाइन होती है, माजी में आप लोगों ने भी भुगती हुई है, तो इस बात को आप भी थोड़ा सा समझें कि बड़ी बारीक लाइन होती है, इस पार या उस पार दोनों तरफ को आपको बैलेंस करना पड़ेगा, वरना तबाही जो है वो माजी में बहुत सारी मिसालें हैं सीखने के लिए। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब, अली गौर बलोच साहब, आपने भी वक्त निकाला। प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन ख़त्म हो गया, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।